अच्छा जी, क्लास में शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू। आयत नंबर 25 तक कल हमने पढ़ा था। आज हम आयत नंबर 26 से शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आगे अल्लाह ताला अब बता रहे हैं कि किस तरीके से क्या स्कीम है, इस कायनात की क्या स्कीम है। अगर तो तुम लोग ये समझते हो कि अल्लाह ताला ने ये दुनिया बेमकसद पैदा की है और इसका कोई मकसद नहीं है, बस खेल कूद है, और उसके बाद हम जो है वो बस हो जाएगा सबका जो अंजाम है, तो ऐसी बात नहीं है। ऐसी बात नहीं है। ये कायनात अल्लाह ताला ने एक मकसद के तहत तहत बनाई है। और इसका जो फलसफा बयान किया जाता है कि ये कायनात एक धमाके से हुई थी और ये सारा कुछ खुद ब खुद तख्लीक हो गया, तो ये बिल्कुल एक गलत बात है। ये अल्लाह ताला की पूरी एक प्लानिंग है। और उस प्लानिंग का मकसद जो है वो तुम इंसानों की एक आजमाइश है, ताकि अल्लाह ताला एक ऐसी कायनात बनाए कि जिसमें वो अपने चुने हुए बंदों का इंतखाब करके उनको फिर हमेशा की जिंदगी देकर उनकी हमेशा की लाइफ को और जिंदगी को आबाद करे। और वहां वो उन इंसानों को हमेशा हंसता बसता देखे वो अपनी उस कायनात में। और उस कायनात के अंदर कोई फसादी दंगा लड़ाई करने वाला फसाद मचाने वाला कोई इंसान ना हो। बस एक अमन की दुनिया हो, खुशी की दुनिया हो, एक दूसरे से प्यार करने की दुनिया हो। तो ये कायनात का जो तारुफ है अल्लाह ताला ये बयान करते हैं पूरे कुरान में। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 26 में, यकीन कीजिए कि मुझे खुद बड़ा मजा आता है जब मैं कुरान को खोल लेती हूँ ना और पढ़ने लगती हूँ ना, तो मुझे ये लगता है कि जैसे एक एक समंदर में खुद ब खुद मैं तैरती, इतना मजा आता है कुरान को पढ़ने का। अगर अल्लाह ताला हमें और इसका फहम क्लियर कर दे और हमारे अंदर इसके लिए शऊर पैदा करे कि हम इस किताब को सिर्फ एक तबर्रुक की किताब ना समझें, इस 2 सिपारे पढ़ लिए 3 सिपारे पढ़ लिए इतना सवाब हो जाएगा। तो अगर हम ये वाला सोच के हम इस किताब को एक अदबी किताब की हैसियत से पढ़ें, तो इस कदर मजा आता है। और जिंदगी की मुश्किलात भी जब आप इसको पढ़ने लगते हैं ना, तो आप फ्रेश हो जाते हैं, ताजा दम हो जाते हैं एकदम से। और ये आपको लगता है कि ये आप ऐसे बेकार टाइम नहीं जाया कर रहे, आप एक बहुत बड़े मिशन पे फाइज है, आप इस मिशन की तकमील में लगे हुए हैं। तो बहुत अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की इस किताब का बहुत बड़ा जाके सहारा है। इन अल्लाह ला यस्तही अन यदरिबा मसलम मा बाऊदतन फमा फौकहा। बेशक है लोगों, क्योंकि वो कहते थे ना, कुरैश ही अव्वलीन मुखातिब थे कुरान मजीद के। तो वो कहते थे कि ए मोहम्मद, तेरा रब क्या छोटी छोटी चीजों की मिसालें देनी शुरू कर देता है। ये क्या मिसाल है मक्खी की और ये मच्छर की और इस तरह की, ये क्या मिसालें हैं। तो उसके जवाब में अल्लाह ताला ने कहा कि बेशक अल्लाह ताला नहीं शर्माता इस बात से कि वो कोई भी मिसाल बयान करे किसी मच्छर की या मच्छर से भी हकीर चीज की। ठीक है। लोग कहते हैं, अभी कोई सोचे कि इस तरक्की याफ्ता दौर के अंदर भी अगर कहा जाए कि एक मक्खी बना दो, जानदार मक्खी एक बना दो, तो क्या कोई बना सकता है जो सांस ले सके, जो इस तरीके से उड़ सके, एक जगह से दूसरी जगह बैठ सके। तो क्या ऐसा पॉसिबल है? तो ये उस परवरदिगार ही की शान है कि वो एक जर्रे से छोटी चीज भी बना सकता है और बेइंतहा बड़ी चीज भी बना सकता है। तो इन्नल्लाह ला यस्तही अन यदरिब मसलन मा बाऊदतन फमा फौकहा। बेशक अल्लाह ताला नहीं शर्माते इस बात से कि वो मिसाल बयान करें किसी एक मच्छर की या उससे भी किसी हकीर या छोटी चीज की। फामल्लज़ीना आमनू फयअलमून अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम। जिन लोगों के दिल तो हैं साफ, क्लियर, वाजे, लपक के नूर को पकड़ते हैं, खुदा के नूर को, खुदा की सच्चाई को लपक कर पकड़ते हैं, वो तो जानते हैं कि ये सारी बातें इनके रब की तरफ से सच्ची बातें हैं।
وہ جانتے ہیں کہ یہ ساری باتیں ان کے رب کی طرف سے سچی باتیں ہیں. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اور وہیں پر دوسری طرح کے لوگ بھی ہوتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں لو اللہ کا یہ کیا مقصد ہے کہ کبھی یہ مثال بیان کرتا ہے تو کبھی وہ مثال بیان کرتا ہے. تو جن دلوں نے سچائی کو قبول کرنا ہوتا ہے، سچائی کو لپک کے پکڑنا ہوتا ہے، وہ تو فوراً حقیقت کو پہنچ جاتے ہیں. لیکن جنہوں نے ضد ہٹ درمی کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے، ان کے دلوں پر حقیقت اثر انداز نہیں ہوتی، اور وہ کہتے ہیں کہ لو بھلا اللہ تعالیٰ اس مثال کو بیان کر کے ہم پر کیا واضح کرنا چاہتا ہے. وہ بار بار میرے منہ میں وہ مثال آ رہی ہے، لیکن وہ بات ہوتی ہے نا کہ پھر ٹائم کی بات ہوتی ہے، لیکن بیان کرنا بھی مجھے لگتا ہے کہ بہت ضروری ہوتا ہے. کہ جس طرح سورہ نور میں اللہ تعالیٰ نے یہ بیان کیا نا کہ میرے جو نیک بندے ہوتے ہیں، جن جو ایمان کو قبول ایسے کرتے ہیں جس طریقے سے ایک چراغ ہوتا ہے جس کے اوپر شیشے کا کور ہوتا ہے، شیشہ ہوتا ہے اس کے اوپر، اور اس کے اندر زیتون کا پیور درخت کا زیتون کا تیل ہو، اور آپ اس کو ابھی دیا سلائی کی جھلک دکھائیں تو فوراً آگ کو پکڑ لیں. تو اہل ایمان کا دل اس طرح کا ہوتا ہے ایمان کو قبول کرنے کا. اور جو کافر ہوتے ہیں ان کی مثال ایسی ہوتی ہے کہ آپ کوئی گندا کچیلا میلا سا تیل کسی چراغ میں ڈالیں اور اس کو بار بار روشن کریں تو وہ بار بار بجھ جائے، بار بار روشن کریں تو بار بار بجھ جائے. تو یہ مثال ہے. تو اہل ایمان جو ہوتے ہیں نا، وہ تو فوراً ذرا سی بھی بات ان کو بتائی جائے تو وہ فوراً لپک کر ان کا دل ایمان کو قبول کر لیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مومنین جو ہیں وہ تو فوراً ایمان کو قبول کر لیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کے رب کی طرف سے سچائی ہے. لیکن کافر کہتے ہیں کہ بھلا اللہ میاں کو کیا پڑی ہے، کبھی کچھ کہتا ہے کبھی کسی چیز کی مثال دیتا ہے. تو یہ دو دلوں کی مثال ہے، جس کا دل چاہے وہ اس سے ہدایت قبول کرے اور جس کا دل چاہے وہ اس سے گمراہ ہی کا راستہ اختیار کرے. تو یہ توفیق اللہ تعالیٰ نے تو ہر ایک کو دی ہے کہ ہدایت کا راستہ ہر ایک کے لیے واضح کیا ہے، لیکن اب آپ کی اپنی حالت ہے کہ آپ کون سے راستے کو قبول کرتے ہیں. وما یضل بہ الا الفاسقین، اور خدا کی ان جو مثالیں بیان اللہ تعالیٰ کرتے ہیں اس سے گمراہ اچھے لوگ کبھی بھی نہیں ہوتے. اس سے ہمیشہ جو نافرمان اور گناہ گار لوگ ہیں وہی گمراہ ہوتے ہیں. الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ. اور فاسق کون ہے؟ تھوڑا سا میں آپ کو عربی کا بھی تھوڑا تھوڑا ٹچ دیتی رہتی ہوں تاکہ آپ کی شناسائی تھوڑی سا عربی کے اسلوب سے بھی ہو جایا کرے. تو اللہ زینہ سے جو لفظ شروع ہوتا ہے وہ بیان کر رہا ہوتا ہے کہ پیچھے جن لوگوں کا ذکر آیا وہ کس طرح کے لوگ ہیں. تو الذی بیان کرتا ہے کہ وہ لوگ جن کا ذکر پیچھے آیا ہے وہ کیا ان کی خوبیاں، کیا ان کی برائیاں، کیا ان کی کوالٹیز ہوتی ہیں. تو جیسے الذین بتا رہا ہے کہ فاسق کون ہے، ٹھیک ہے، تو وہ الفاسقین تو گمراہ سے ہوتے ہیں صرف نافرمان لوگ. اور نافرمان لوگ کون ہیں؟ کہ جو اللہ تعالی سے باندھے گئے عہد کو توڑتے ہیں. ٹھیک ہے، فاسق لوگ کون سے ہیں؟ کہ جو اللہ تعالی سے باندھے گئے عہد کو باندھنے کے بعد اس کو توڑتے ہیں. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ، اور وہ جو ان حکموں کو کاٹتے ہیں، ان حکموں کی نافرمانی کرتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے. اب یہاں پر خاص ذکر جو ہے وہ ہو رہا ہے یہود کا. یہود کا مطلب کیا ہے؟ بنی اسرائیل. بنی اسرائیل یعنی حضرت ابراہیم کے دوسرے بیٹے یعقوب کی اولاد بنی اسرائیل. یعقوب کے بیٹے اسحاق تھے، اسحاق کا نام اسرائیل تھا، اور ان کے 12 بیٹوں کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے. تو چونکہ ان سے وعدے لیے گئے تھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ جب اللہ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آئیں گے تو تم نے سب سے آگے بڑھ کر ان پر ایمان لے کر آنا ہے اور قرآن مجید کی تصدیق کرنی ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی سچی کتاب ہے، اور بالکل ایسی کتاب ہی ہمارے پاس بھی موجود ہے.
यानी तौरात और इंजील, तो तुमने ये वादा करना है। अब इन्होंने उस वक्त तो अपने नबियों से वादा किया कि हाँ हम करेंगे, जरूर ऐसा करेंगे, मगर जो कि इस कौम की सरिश्त, आगे आप देखेंगे कुरान मजीद के अंदर कि ये अपने वादों को तोड़ने वाली नाफरमान कौम है। इस वजह से इन्होंने जगह जगह अल्लाह से किए गए अपने वादों को तोड़ा, जगह जगह तोड़ा। और यहाँ भी इन्होंने अपने वादे को तोड़ा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान लिया कि ये अल्लाह के वो नबी हैं जिन्होंने बनी इस्माइल में आना था, जिनका जिक्र हमारी किताबों के अंदर मौजूद है। इनका नाम भी मोहम्मद है, और ये इनके फादर का नाम अब्दुल्ला जिक्र किया गया था, इनकी वालिदा का नाम, इनके खानदान का नाम। अल्लाह ताला ने कोई चीज भी ऐसी नहीं छोड़ी थी कि जो अल्लाह के आने वाले नबी की पहचान में रुकावट है। हमेशा अल्लाह ताला ने ये किया कि आने वाले नबी के बारे में जाने वाला नबी बड़ी डिटेल के साथ तारुफ करवा कर जाता है, ताकि लोगों को पहचानने में दिक्कत ना हो। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये अल्लादीना यानी फासिक कौन है। अब ये खास बात है, यहूदियों की बात की जा रही है कि ये यहूदी बनी इसराइल ये लोग कर रहे हैं, तो मुसलमानों तुमने ऐसा नहीं कर। ये पिक्चर सिर्फ एक हिस्ट्री बयान करने के लिए नहीं होती, ये एक पिक्चर होती है कि हमने इबरत हासिल करनी है कि हमने ऐसा नहीं करना। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये वो लोग हैं जो अल्लाह से किए गए वादे को तोड़ते हैं उसके बांधने के बाद। और यहूद की तारीख के अंदर ये बात है कि उन्होंने अल्लाह से किए गए वादे को एक दफा नहीं तोड़ा, बार बार तोड़ा, और फिर बार बार खुदा ने इनको सजा भी दी। दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने इनको इबरतनाक सजा दी, बार बार। आगे आगे आप हिस्ट्री में देखेंगे कि इनकी जो अ, इनका जो टेम्पल गिराया गया था, यहूदियों का जो टेम्पल गिराया गया था, ये भी इनके लिए एक इबरत का सामान बनाया गया। और जब जब इन्होंने अल्लाह के साथ किए गए वादे को तोड़ा, तब तब खुदा ने इनको अजाब दिया, क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको दुनिया के अंदर इमामत के मनसब पर फाइज किया था, और इनके ऊपर अपनी नेमतें भी बेइंतहा मुकम्मल की थी। आप देखें कि कितने बड़े बड़े नामवर पैगंबर और बादशाह इनके अंदर पैदा हुए, अल्लाह ताला ने कितने बड़े बड़े मोजज़ात दिए। तो इन्होंने अल्लाह के साथ जगह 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 नाफरमानी की, और शिरक भी किया, और नाफरमानी भी की, वादों को भी तोड़ा। और फिर अल्लाह ताला इनकी पिक्चर हमारे सामने पेश करते हैं, क्योंकि हमने सूरह फातिहा में दुआ मांगी, ये दुआ मांगी है कि इहदिन सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम गैरिल मगदूबी अलैहिम वलद्दालिन, कि अल्लाह हमें सिराते मुस्तकीम पर चला, उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तूने इनाम किया, उन लोगों के रास्ते पर ना चलाना जिन पर तेरा गजब नाजिल हुआ। तो जैसे कि मैंने कहा कि गजब जो है वो आप पढ़ेंगे कि यहूदियों पर अल्लाह का बार बार नाजिल हुआ। तो अब हम चूंकि उससे पनाह मांगते हैं, तो अल्लाह उनकी पूरी दास्तान हमारे सामने रख रहे हैं कि इनके ऊपर खुदा का गजब क्यों नाजिल हुआ। तो ये अल्लाह ताला ने कहा कि इन्होंने बार बार अल्लाह ताला से किए गए वादों को तोड़ा, और अल्लाह ने ये हुक्म दिया, जिन चीजों को बांधने का हुक्म दिया इनको ये तोड़ते रहे। यानी इसमें तफसीलात के अंदर ये बात भी आती है कि माँ के रहम से जो आपके रिश्ते बनते हैं उनके अंदर कता ताल्लुकी पैदा करना बहुत बड़ा गुनाह। तो यहाँ पर खास तौर पर जो हुक्म है वो रिश्तेदारी को निभाना है। ठीक है, माँ के पेट से जो रिश्ते बनते हैं, बाप के पानी से जो रिश्ते बनते हैं, इनके इन रिश्तों का एहतराम करना, इनके हकूक अदा करना, इनका ख्याल रखना, इनकी खुशी और गमी में शरीक होना, ये अव्वलीन फर्ज है एक मोमिन का। अगर कोई बहन भाई ज्यादती करता है तो ये अल्लाह ताला उससे पूछेंगे क्यामत वाले दिन। लेकिन हमारे साथ कोई अच्छा करे या बुरा करे, हमें अपने हुकूक पूरे करने हैं। और बाज़ हम इस मामले में गाफिल इस तरह के हो जाते हैं कि हम बाहर जाके तो चैरिटी करते हैं, ठीक है, अपनी तस्वीरें बनवाते हैं, अपने सर्टिफिकेट लेते हैं, और हमारे घर के अंदर बेवा बहन होती है, माजूर भाई होता है,
اور یا کوئی رشتہ دار ڈیزرونگ بھتیجا بھانجا تعلیم حاصل کرنے کے لیے اس کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے، اور بہت ساری مثالیں ایسی نظر آتی ہیں، تو ہم ان کا خیال نہیں کرتے اور ہم باہر جا کے تو بڑی بڑی رقوم چیریٹی کے لیے دیتے ہیں، تو ہو سکتا ہے یہ مسکنسیپشن ہو ہمارا، لیکن اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ جو تم بعض لوگ بڑے سفید پوش ہوتے ہیں، وہ اپنی ضرورت آپ سے بیان نہیں کرتے، آپ ان کے حال سے ان کو پہچانیں کہ کون آپ کے گھر میں، خاندان میں، محلے میں کون ضرورت مند ہے۔ بعض لوگ لپک لپک کر آپ سے مانگتے ہیں حالانکہ وہ ضرورت مند نہیں ہوتے، ٹھیک ہے؟ ان کو بھی نہ تم جھڑکو، ان کو بھی نہ تم ڈانٹو، لیکن بعض لوگ بہت رکھ رکھاؤ والے ہوتے ہیں، بعض لوگ سفید پوش ہوتے ہیں، گھر سے پانی کا گلاس پی کے نکلتے ہیں اور باہر جا کے کہتے ہیں کہ میں بہت عمدہ کھانا کھا کے آیا۔ تو ایسے سفید پوش لوگوں کو تم ان کے حال سے پہچانو، اور پتہ چل جاتا ہے، کیوں نہیں پتہ چلتا؟ بالکل پتہ چل جاتا ہے۔ آپ تھوڑا 2 منٹ کسی کا دیکھیے، بات پھیل جاتی ہے ادھر سے ادھر، مسجدوں میں ہمیں جا کے نماز پڑھنے کا کیوں حکم ہے؟ اس کے پیچھے لاجک تو یہی ہے نا، کہ تاکہ ہمیں پتا ہو کہ ہمارے آس پاس میں، ہمارے پڑوس میں، ہمارے رشتہ داروں میں کس کو میری ضرورت۔ 5 وقت کی نماز جو ہے آپ مردوں کے لیے، خواتین کے لیے بھی ہے، کہ اب خواتین اگر اللہ تعالیٰ نے تو ہمارا بھرم رکھا ہے کہ ہمارے لیے مشکل ہو جاتا 5 وقت مسجد میں جانا، ہمیں اجازت دے دی گئی کہ ہم گھروں میں پڑھیں، ادروائز تو ہمارے لیے بھی ہے کہ ہم مسجدوں میں جا کے نماز 5 وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زمانے میں مسجد نبوی میں خواتین جو ہیں وہ 5 وقت مسجد میں جا کے نماز پڑھیں۔ اور ہمارے ہاں ہمارا مسجد ہے، ڈیفینس مسجد ہے ٹی بلاک میں، ڈی ایچ میں، ٹی فیز 2 کی۔ میں آج اعلانیہ یہ بات کرتی ہوں کہ ہمارے ہاں تو جمعے کا انتظام بھی پراپر نہیں، اور ہمارے ہاں جو عیدوں کی نماز کا اہتمام خواتین کا کیا جاتا ہے وہ اتنا برا کیا جاتا ہے، اتنا برا کیا جاتا ہے انتظام، اور اندر چھوٹا سا ہال ہے جس میں کھچا کھچ خواتین، کیا خواتین کا خیال کرنا کہ ان کو دین کا پتہ چلے، ان کو دین کے معاملات کا پتہ چلے، ان کو اویئرنیس ہو، چھوٹی سے چھوٹی چیز کا بھی خواتین کو نہیں پتا ہوتا اپنے دین کے معاملے میں۔ تو کیا یہ لازمی نہیں ہے؟ اللہ حکمرانوں سے نہیں پوچھے گا کہ تم نے، وہ سمجھتے ہیں خواتین کے لیے تو جانا ضروری نہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی حضور نے بیان کیا کہ گھر کے پچھلے تاریک کمرے کے اندر جا کے جو خاتون نماز پڑھے گی وہ سب سے افضل ہے۔ ایک تو حدیث کی تحقیق کرنی چاہیے کہ حضور نے یہ بات فرمائی بھی ہے کہ نہیں، اور اگر فرمائی ہے تو اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے خواتین کو جو یہ بات کہی تو وہ ان کی مصروفیات کی وجہ سے، ان کی تکلیف کی وجہ سے، کہ بعض اوقات ان کی مصروفیات ایسی ہو سکتی ہے تو وہ یہ نہ سمجھے کہ مرد مسجد میں جا کے فضیلت لے لیتے ہیں اور شاید میری گھر میں نماز پڑھنا میرا حقیر ہو، تو یہ کہا کہ نہیں، تم لوگ گھر کے اندر بھی اگر نماز پڑھتی ہو کسی وجہ سے تو وہ بھی اللہ کے یہاں ویسے ہی افضلیت رکھتی ہے جیسے کہ مرد لوگ مسجد میں پڑھیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مسجدوں میں خواتین کا انتظام ہی نہ کیا جائے۔ آپ کو میں ایک بات بتاتی ہوں کہ ایک دفعہ فجر کی نماز میں ایک خاتون مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کے لیے آ رہی تھی، تو اس کا ریپ ہو گیا، ٹھیک ہے؟ ظاہرہ اندھیرے تھے اس وقت، فجر کا وقت تھا، مسجدوں میں اسٹریٹ لائٹس نہیں تھی، کچھ نہیں تھی، تو اس طرح کا واقعہ ہو گیا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ آواز نہیں آ رہی ہے۔ آواز نہیں آ رہی۔ جو ہمارے صحابہ کرام تھے وہ دین کے مسائل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے چلے جانے کے بعد وہ دین کے مسائل کا حل پوچھنے آیا کرتے تھے، اے اماں عائشہ ہمیں اس بارے میں بتائیے،
अम्मा आयशा हमें ये बताइए कि हजूर ने इस बारे में क्या फरमाया, और कितने ऐसे मसले हैं जिनके बारे में हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मिसकंसेप्शन को दूर किया। कितने मसाइल ऐसे हैं कि उन्होंने क्लियर किया कि नहीं, अल्लाह के रसूल का ये मतलब नहीं था, नहीं तुम कुरान की फला आयत को तुम सही नहीं समझे, कुरान मजीद की फला आयत का ये मतलब है। बहुत सारी मिसालें इंशाअल्लाह ताला हमारे जिक्र में आएंगी। लेकिन बात यह है कि हमारे लोग ये समझते हैं, हालांकि दुनिया में आप बाहर चले जाएं, इवन अमेरिका वगैरह कनाडा वगैरह में मेरी बहनें रहती हैं, क्लास में भी हैं, मिस्र में मैंने देखा, सऊदी अरब में तो खैर है ही, इतने खवातीन मस्जिदों में जाती हैं, इतनी खवातीन मस्जिदों में जाती हैं। अमेरिका कनाडा में देखें कि जो रमजान की रातें होती हैं, इस कदर खवातीन वहां जाके इफ्तारी करती हैं, तरावियां पढ़ती हैं, नमाजें पढ़ती हैं, ईद की नमाजें होती हैं, वहां नाश्ते होते हैं। हमारे यहाँ तो मस्जिदों का वो इत्मीनान ही नहीं, और अगर है भी कहीं तो बहुत ही पुअर, बहुत ही अजीब तरह का इंतजाम है। बहुत ही छोटी जगह पर एक बड़े क्राउड को एडजस्ट करने की कोशिश की जाती है। तो ये जी क्या, जी। ये मनफी रवैया है ना कि खवातीन को मस्जिदों से जरा रोकने की कोशिश करो। अगर खवातीन को दीन के मामले में पता चल गया तो जाहिर है कि वो अपने हकूक से वाकिफ हो जाएंगी, आशना हो जाएंगी, और अपनी हैसियत के मुतालबात करेंगी। तो अवेयरनेस ही ना पैदा की जाए, बस उनको लगाए छोड़े, वो अपने घरों में, अपनी सियासतों में, अपने मामलात में वो उलझी रहे। तो जी, मस्जिदों में ऑस्ट्रेलिया में भी ऐसे ही होता है जी। ऑस्ट्रेलिया में भी हुजूर स्पेशल सल्लल्लाहु इंतजाम है। अलैहि वसल्लम से खवातीन ने कहा, आपने जब खवातीन से कहा कि तुम मस्जिदों में आया करो, तो आप सोचिए कि अल्लाह के नबी से खवातीन कैसे सवाल करती थी। उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, हम बाज़ औक़ात ऐसे अय्याम से होती हैं कि हम मस्जिद में नहीं जा सकती। तो आपने कहा कि जुम्मे और ईद की नमाजें तो खास तौर पर तुम खवातीन मस्जिदों में पढ़ा करो। तो उन्होंने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, हम खास अय्याम से होती हैं तो हम मस्जिदों में नहीं जाके नमाज पढ़ सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सजदा ना करो, तुम नमाज के सजदे की जगह से अलग होकर बैठ जाया करो, और इमाम साहब जो खुतबा देते हैं वो तो सुना करो जाकर। यानी हैज की हालत में भी आप मस्जिदों में जाएं, और इमाम साहब जो खुतबा देते हैं, जो दीन की बातें बताते हैं, वो सजदे की जगह से अलग होकर बैठकर तुम वो सुना करो, तुम्हें दीन के मामलात का पता चले। इसी वजह से हम जब लोगों को दीन के बारे में बताते हैं कि ये दीन ही तो बस दफा, हम तो पहली दफा सुन रहे हैं, अब हम क्या कर सकते हैं जी, बताइए। तो ये कोई जवाब नहीं बनता, ये कोई दीन से ना वाकियत का कोई जवाब नहीं बनता। और खवातीन को भी वैसे ही दीन का पता होना चाहिए जैसे कि मर्दों को पता है। तो हमारी माँ आयशा ने इसकी बहुत बड़ी मिसाल कायम की, बहुत बड़ी मिसाल कायम की है। बहुत, आप ये देखिए कि वो एक खातून थी, वो भी, उन पे भी घर की जिम्मेदारियां थी, और हजरत अबू हुरैरा के बाद सबसे ज्यादा रवायतें जो हैं वो हजरत आयशा ने रवायत की। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रवायतें सबसे ज्यादा मुस्तनद हैं, और हजरत अबू हुरैरा का पहला नंबर है। चूंकि वो कुछ करते ही नहीं थे, हर वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे रहते थे, हर वक्त बैठे रहते थे, तो आपकी हर बात को वो देखते थे। तो इतनी बड़ी खिदमत की है कि सहाबा कराम पूछा करते थे आकर, हजरत अबू बकर सिद्दीक तक आकर उनसे कुरान के मामले में, और हजरत उमर उनसे आकर, और दूसरे सहाबा कराम को कोई मसला भी होता था तो वो आके पूछा करते थे। गुस्ल का तरीका तक हजरत आयशा ने बताया, अजवाजी मामलात तक जो मामलात हैं वो हजरत आयशा ने और हजरत सलमा ने बयान, अजवाजी मामलात ओपन वर्ड्स के अंदर। तो इससे ज्यादा बड़ी बात क्या होगी। तो इसमें दीन का इल्म हासिल करना, कोई इल्म कोई भी हासिल करो, दीन लाजमी नहीं है, नॉलेज आपको होना चाहिए, चाहे वो किसी भी तरह का हो। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही, व कैफ तकफुरूना बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम, तुम उस परवरदिगार का इनकार कैसे करते हो। हाँ, ये हम पढ़े थे कि अपना रहमी रिश्तों को बरकरार रखना चाहिए। आपके साथ आपका भाई बहन जो भी ज्यादती करता है, प्रॉपर्टी की तकसीम में, रवैये की तकसीम में, जो भी करता है, अगर आप आखरत के तालिब हैं, अगर आप अपनी आखरत अच्छी चाहते हैं, तो छोड़ दें इनको। दिल बुरा होता है, बिल्कुल होता है, दिल दिल दुखी होता है, बिल्कुल होता है, मगर
خوشی غمی میں ضرور شریک ہوں، اور ویلکم کہیں اپنے گھر کے اندر، اپنے آنے والے کو ویلکم کہیں، اپنے گھر کے دروازے نہ بند کریں، ان کی خوشی غمی میں شریک ہوں۔ اب وہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، اس کو نہ دیکھیں، آپ ہر وقت ان کو سپورٹ کریں اپنے، اور دیکھیے کہ آپ کا رب آپ کے لیے کتنی آسانیاں پیدا کرے گا، کیونکہ اللہ ادھار نہیں رکھتا، یہ یقین کیجئے، اللہ انسانوں کے ساتھ کبھی ادھار نہیں رکھتا، اور جب بھی آپ کوئی کسی کے برے رویے کے باوجود آپ اچھا رکھتے ہیں، اللہ اس کو ضرور آپ کی تلافی کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ لوگ اپنے ہدایمی رشتوں کو جوڑتے ہیں، اور زمین میں جو لوگ فساد پیدا کرتے ہیں یہ فاسق لوگ ہیں، یہی لوگ ہیں جو قیامت کے دن نقصان اٹھائیں گے، یہ لوگ قیامت کے دن نقصان اٹھائیں گے۔ کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم، پھر دلائل ایک دفعہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کے دلائل بیان کرنے لگے ہیں کہ تم کس طرح اللہ کا انکار کر سکتے ہو، حالانکہ تم مردہ تھے، مرے ہوئے تھے، کچھ نہیں تھے تم۔ اس کائنات جو ہمیں سامنے اتنی خوبصورت کائنات ہے، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پہلے صرف پانی تھا، اللہ کا عرش پانی پر تھا، پھر اللہ تعالیٰ نے 6 دنوں میں 7 زمینیں اور 7 آسمان بنائے۔ تو اور یہ بھی میٹیریل ہے ایک ہمیشہ کی کائنات، یہ 7 زمینیں اور 7 آسمان، جس میں سے ہماری یہ زمین صرف ایک ذرہ ہے، ایک ذرہ ریگستان کا ایک ذرے کے برابر ہے، اور اس میں بھی جو ہے وہ کتنی ابھی بے آباد علاقہ ہے۔ تو یہ 7 زمینیں اور 7 آسمان یہ مٹیریل ہے ہماری ہمیشہ کی بننے والی کائنات کا، ہمیشہ کی کائنات جس میں اللہ اپنے منتخب بندوں کو رکھے گا، وہ کائنات بننی ہے جس میں کبھی موت نہیں آئے گی، جس میں ہمیشہ جی جی سائرہ، میں نے آپ سے آپ کا فون نمبر مانگا تھا، وہ مجھے آپ نے نہیں بھیجا، آپ پلیز، میں پھر بعد میں آپ سے بات کروں گی، آپ نمبر بھیج دیجیے۔ تو پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ اس پروردگار کا تم کیسے انکار کرتے ہو، جبکہ تم مردہ تھے تو اس پروردگار نے تم کو زندہ کیا، یعنی پہلی زندگی جو خدا نے تم کو دی، اس میں تم اس سے پہلے کچھ نہیں تھے۔ اور یہ کوئی بے یقینی کی بات نہیں ہے، ماں کے پیٹ میں حمل ٹھہرنے سے پہلے جب خاتون کو پیریڈز آتے ہیں تو اس کا جو رحم ہوتا ہے، اس کی یوٹرس کلین ہوتی ہے نا، بالکل کچھ نہیں ہے اس کے پیٹ کے اندر، کوئی پریگنینسی نہیں، تو پھر وہ بچے کی ابتدا اس پروردگار کو کیسے کرتا ہے؟ کچھ نہیں تھا نا، خالی تھا، کیسے ابتدا کرتا ہے اس پروردگار کی؟ یہ پانی کی بوند تو ایک بہانہ ہوتا ہے، ماں کا ایگ تو ایک بہانہ ہے، ٹھیک ہے؟ یہ اس پروردگار کی شان دیکھیے کہ اس نے ان بہانوں سے، ان اسباب سے کتنا شاندار بچہ پیدا کرتا ہے، جو ہنستا ہے، کھلکھلاتا ہے، مسکراتا ہے، آپ کے گھر کے اندر کتنی رونقیں، کتنی خوشیاں لے کر آتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ کہتے ہیں کہ تم کیسے انکار کر سکتے ہو اس اللہ کا، جبکہ تم کچھ بھی نہیں تھے، اس نے تم کو پیدا کیا۔ اب کیا ہوگا؟ ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، پھر وہ تمہیں ایک مرتبہ پھر موت دے گا، ٹھیک ہے؟ اپنی زندگی گزارنے کے بعد ہم اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، تو وہ پھر تم کو موت دے گا، پھر وہ تم کو زندہ کرے گا۔ گویا ہماری 2 موتیں اور 2 دفعہ ہماری زندگی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہیں 2 دفعہ موت دی جاتی ہے، 2 دفعہ تمہیں زندگی دی جائے گی۔ تو ہم مر جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، قیامت کے دن ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں دوبارہ زندہ کرے گا، اور ثم الیہ ترجعون، اور اے لوگوں تم سب کو دوبارہ لوٹائے جانا ہے اللہ کی طرف، کوئی زبردستی نہیں کہ میں نے نہیں جانا، میں نہیں جاؤں گا، جو مرضی کر لو، نہیں، لوٹائے جاؤ گے، ہر حال میں لوٹائے جاؤ گے اللہ کی طرف حساب کتاب کے لیے۔ فوالذی خلق لکم ما فی الارض جميعا، وہی پروردگار ہے جس نے زمین کے اندر ہر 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 چیز کو تمہارے لیے، جميعا کا مطلب ہے تمام چیزیں، جو چیزیں ہمارے علم میں ہیں، جو چیزیں ہمارے علم میں نہیں ہیں، ابھی تک بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو آج کل کے سائنسی دور میں بھی ابھی تک ہم نے ڈسکور نہیں کی، ابھی آئندہ آنے والے زمانوں میں بہت کچھ اور بھی ڈسکور ہو سکتا ہے۔
تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہی پروردگار ہے جس نے زمین میں ہر چیز کو تمہارے لیے انسان پیدا کیے، تمہارے لیے یہ جانور جو پیدا کیے نا، جن کے لیے چارہ وہ پیدا کرتا ہے، جن کے لیے پانی کے چشمے اس نے بنائے ہیں، وہ بھی اس نے تمہارے لیے بنائے ہیں۔ انسان، اے غافل انسان، یہ سارا کچھ تمہارے لیے پیدا کیا ہے۔ ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم۔ پھر وہ اپنی عرش حکومت پر جا بیٹھا، اپنے آسمان کی طرف متوجہ ہوا، اور پھر اس نے 7 آسمان بنائے اوپر تلے، ٹھیک ہے، اس نے 7 آسمان بنائے اوپر تلے۔ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور اتنی بڑی کائنات جس میں 7 زمینیں 7 آسمان ہیں، اس کے ذرے ذرے کا اس کو پتہ ہے۔ وہ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ زمین پر ایک پتا بھی اگر گرتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ کو اس کا علم، زمین پر ایک پتا بھی اگر گرتا ہے تو خدا کے رجسٹر میں وہ درج ہوتا ہے۔ تو اللہ کو غافل نہ سمجھو کہ کسی بند کمرے میں محصور ہو کر تم کوئی گناہ کر لو گے تو لوگوں سے تو چھپ جاؤ گے لیکن اللہ سے نہیں چھپ سکو گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو ڈیٹیل پیدا کی ہے، بیان کی ہے، وہ یہ کہ پہلے اس نے 2 دن میں زمینیں بنائیں، پھر 2 دن میں 7 آسمان بنائے، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے 2 دنوں میں زمین کے اوپر جو بناؤ سنگار آپ کو نظر آتا ہے وہ کمپلیٹ، یعنی وہ 6 دنوں میں یہ 7 زمینیں اور 7 آسمان بنے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے 2 دنوں میں 7 زمینیں بنائی، پھر 2 دنوں میں 7 آسمان بنائے، اور آسمان میں بھی آپ کو کتنا کچھ نظر آتا، یعنی کتنی گلیکسیز ہیں، کتنے سٹارز ہیں، کتنے سنز ہیں، کتنے مونز ہیں۔ یہ ایک سورج نہیں ہے، اس کائنات کا ایک سورج نہیں، اس کے بھی کئی سورج، یعنی اتنی بڑی یہ والی کائنات جو صحرا میں ایک ذرے کے برابر ہے، اس کے بھی کئی مونز اور کئی سنز ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ پھر اس کے بعد اس زمین کے اوپر جو درخت اور بناؤ سنگھار اور پہاڑ اور پیٹرول اور تیل اور سونا اور چاندی اور نمکیات اور پتہ نہیں کیا کیا اس پروردگار نے بنائے، اس زمین میں رکھے آنے والی نسلوں کے لیے، اس کے اندر رزق کا انتظام کیا اس پروردگار نے، اور وہ پروردگار غافل ہو کر نہیں بیٹھا، وہ جا بیٹھا۔ یہ بھی دراصل آیت ایک وضاحت ہے، جس کی وضاحت میں آیت الکرسی نازل ہوئی ہے، کہ جو کرسچنز ہیں وہ کہتے ہیں بائبل میں انہوں نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب کائنات کو بنایا تو وہ تھک گیا، اور وہ تھک گیا اور وہ تھک ہار کر اپنے عرش پر آرام کرنے جا بیٹھا، اپنے عرش پر جا بیٹھا۔ اب قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ اس بات کی بار بار تردید کرتے ہیں، اور یہ قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ پہلی آسمانی کتابوں میں اگر کوئی غلط چیز بیان کی گئی ہے، لوگوں نے تبدیلیاں کر دی ہیں نا اپنی مرضی سے، اگر ہمارے بس میں ہوتا تو ہم بھی قرآن میں بہت کچھ تبدیلیاں کر دیتے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ خود لیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تھک گئے اور پھر وہ آرام کرنے کے لیے اپنے عرش پر جا بیٹھے۔ اب آپ آیت الکرسی جو پڑھتے ہیں اس کا ترجمہ کیا ہے، کتنا خوبصورت ترجمہ ہے کہ آپ نے اپنے گھروں میں بھی لگائی ہوتی ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض۔ کیا کمال کی بات ہے کہ اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہی اکیلا معبود ہے، نہ اس کو اونگ آتی ہے، نہ اس کو نیند آتی ہے، نہ اس کو تھکاوٹ ہوتی ہے، اور وہ پوری کائنات کا انتظام پوری تنومندی کے ساتھ انجام دے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کی مسکنسیپشن کو اللہ نے کلیئر کیا کہ خدا کو کوئی تھکاوٹ نہیں ہوتی، وہ ہمارے لحاظ ہمارے تو 24 گھنٹے جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے، اللہ کا نظام ڈفرینٹ ہے، اللہ کہتا ہے میرا نظام ڈفرینٹ ہے، تو وہ اپنے ٹائم کے لحاظ سے یا ہمارے ٹائم کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ نہ تو کبھی سوتے ہیں، نہ کبھی اونگتے ہیں، نہ کبھی تھکتے ہیں۔ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کی ذات کس طرح کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ نہ مجھے کبھی اونگ آتی ہے، نہ نیند آتی ہے، نہ کبھی مجھے تھکاوٹ آتی ہے۔ میں پوری جس لفظ کو بھی استعمال کریں کہ اللہ تعالیٰ پوری تنومندی کے ساتھ، پورے اپنے سینسز ہوش و حواس کے ساتھ جو بھی اللہ کا معاملہ ہے وہ اپنی کائنات کے ذرے ذرے کو دیکھ رہا ہے،
اور اس کے مانیٹرز لگے ہوئے ہیں جگہ جگہ جو اس کی پوری کائنات کی حفاظت کرتے ہیں. ایک میرا لیکچر ہوا تھا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا، تو اس ضمن میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے پتہ نہیں وہ ریکارڈ نہیں ہو سکا. ایسے ایسے دلائل اس وقت میرے ذہن میں آ رہے تھے کہ کاش میں اس کو ریکارڈ بھی کر لیتی کہ یہ تو امکان مانا ہی نہیں جا سکتا کبھی بھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوتا ہے. کیونکہ جو اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر کائنات کے نظام کی حفاظت کی بیان کرتا ہے، جس طرح اللہ تعالیٰ کہ میں نے کائنات کی حفاظت کس طرح سے میں نے کی ہے، کس کس طرح سے میں کائنات کی حفاظت کر رہا ہوں، تو اس میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اللہ کے کسی نبی اور رسول پر اس طرح کے کسی شر کا اطلاق ہونے کا سوال بھی پیدا. تو بہرحال انشاءاللہ موقع آئے گا تو اللہ تعالیٰ خیر دوبارہ شاید انشاءاللہ توفیق دے تو اس بات کے اوپر دوبارہ سے لکھنا ہے. میں نے یہ میرے اوپر پینڈنگ ہے کہ یہ والا اس پہ میں نے ضرور انشاءاللہ لکھنا ہے. یہ ہمارے پیغمبر پر مجھے لگتا ہے کہ بہت بڑا اتہام ہے، اور جیسا کہ بنی اسرائیلیوں نے پہلے ہمارے دین اور ہمارے مذہب میں بہت کچھ شامل کر دیا ہوا ہے ہماری غفلت کی وجہ سے، تو اس طرح اس کو بھی کلیئر کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ہم اس کو ثواب کے طور پہ سمجھتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ماننا تو بڑی ضروری بات ہے کہ ہمارے نبی پر تو جادو، یہ اس کو ایمان کا حصہ سمجھ. تو قرآن مجید بالکل کلیئر ہے، واضح ہے. اللہ اپنی کائنات کے انتظام سے بالکل غافل نہیں ہے. پورے جو اللہ کا ٹائم سسٹم ہے اور ہمارے حساب سے اللہ تعالیٰ اپنی کائنات کی پوری پوری حفاظت کر رہا ہے، اور کسی کی مجال نہیں، نہ جن کسی شیطان کسی بھی مخلوق کی، کہ اللہ تعالیٰ کی اس کائنات کے اندر ذرا برابر بھی کوئی دار اندازی کر سکے. تو وہی ہے پھر وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خلیفہ. اس وقت کو یاد کرو. اذا کا مطلب ہوتا ہے جب ہوا، جب یہ ہوا یا جب یہ ہوگا. اور اس فرق ہوتا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ماضی میں یہ جو واقعہ ہوا اس کا تصور. اذا کا مطلب ہوتا ہے جب ہوگا، اور اس کا مطلب ہے جب وہ ہوا اس کا تصور. تو یہ دونوں میں فرق ہوتا ہے اس لفظ میں. تو اس وقت کو یاد کرو جب تیرے پروردگار نے اے محمد پلاننگ کی کہ وہ دنیا بنائے گا، کیونکہ اس سے پہلے تو اس کا عرش، دنیا بننے سے پہلے اس کا عرش پانی پر تھا، یہ اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے. تو اس نے تیرے پروردگار نے محمد، تیرے سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تیرے پروردگار نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں، ایک خلیفہ بنانے والا ہوں. لوگ خلیفہ کا مطلب کرتے ہیں میں ایک نائب بنانے، میں اپنا ایک اسسٹنٹ بنانے والا ہوں، جو کہ ٹوٹلی غلط ترجمہ ہے. اس کا مطلب نائب تو اس کا بنایا جاتا ہے جو ایبسنٹ ہو. تو اللہ تو ایبسنٹ نہیں ہے اس نے کائنات سے، وہ تو موجود ہے، ہر وقت موجود ہے. اس کو تو اسسٹنٹ کی ضرورت ہی نہیں، وہ موجود ہے. خلیفہ کا مطلب ہے میں ایک با اختیار مخلوق بنانے والا، جس کو اختیار ہوگا کہ چاہے وہ اچھا کام کرے چاہے وہ برا کام کرے، اختیار ہوگا. یعنی میں نفس وما سواہا فالہمہا فجورہا وتقواہا. اللہ تعالیٰ نے انسان کے نفس کو سنوارا اور اس کو نیکی اور بدی دونوں کا شعور دے دیا. نیکی اور بدی کا شعور ہر انسان کو ہے، چاہے کوئی افریقہ کے جنگلوں میں رہتا ہے یا دنیا کے کسی ساحل پر رہتا ہے. نیکی اور بدی کا ہر انسان کو پتا ہے، ٹھیک ہے. اور اسی کے نیکی اور بدی کے اسی شعور کے لحاظ سے ہمارا حساب کتاب ہوگا. جن کے پاس نبی اور رسول آئے ان کا حساب تو زیادہ ہوگا، ہمارے پاس قرآن مجید ہے، ہمارا حساب کتاب زیادہ ہوگا. جن کا تک نبی اور رسول، اول تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے کریا بستی بستی اپنے رسول اور نبی بھیجے. بالفرض اگر کوئی کہتا ہے کہ جس تک میسج نہیں پہنچا تو اس کا حساب کتاب اتنا ہی ہوگا جتنا کہ اللہ کا پیغام اس تک پہنچا. لیکن فطرت میں اللہ تعالیٰ نے جو نیکی اور بدی رکھی ہے، فطرت جو گائیڈ کرتی ہے، اس کا حساب کتاب ہر ایک سے ہوگا. یہ بات یاد رکھیے کہ اس سے بخشش کسی کی نہیں ہوگی. فطرت میں اللہ تعالیٰ نے جو رکھا ہے اس کا حساب ہر ایک سے ہوگا. تو
अल्लाह ताला ने फरिश्तों से जिक्र किया कि मैं जमीन में एक बाइख्तियार मखलूक बनाने वाला हूँ। लोगों ने इसका तर्जुमा किया है कि मैं एक नाइब बनाने वाला हूँ। तो नाइब, तो इसके बारे में बहुत ही अच्छा अमीन आसन इस्लाई साहब ने लिखा कि नाइब तो उसको अब बनाया जाता है जिसको कहीं जाना होता है, जो एब्सेंट होता है। तो अल्लाह तो एब्सेंट नहीं है, अल्लाह तो कहता है कि मैं तो हर वक्त देख रहा हूँ, अपनी कायनात के जर्रे जर्रे को देख रहा हूँ, तो मुझे तो नियाबत की जरूरत नहीं है। तो इसका मतलब है कि अल्लाह ताला ने बाइख्तियार बनाया है हमें, बाइख्तियार। और अल्लाह ताला ने इसका जिक्र कुरान मजीद में भी किया कि मैंने इस अमानत को पेश किया जमीन व आसमान और पहाड़ों के सामने, तो उन्होंने इस अमानत को उठाने से इनकार कर दिया, और इंसान बड़ा ही जालिम था कि जिसने इस जिम्मेदारी को उठा लिया। तो ये अल्लाह ताला ने उसको इख्तियार दिया, और क़यामत का जो तस्वुर है वो है ही इस इख्तियार का इस्तेमाल आपने कैसे किया। आप देखिए कि जिसको हम कहते हैं हाई बादशाह, बादशाह क्या लाइफ स्टाइल है, क्या रॉयल स्टाइल है भाई मलका, क्या आपको पता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊल, तुम में से हर कोई किसी न किसी जिम्मेदारी पर फाइज है, और तुमसे उसकी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। ठीक है ना। आपका वजीर आजम है, या आपका प्रेसिडेंट है, या आपका वालिद है, या आपकी वालिदा है, या आपकी टीचर है, या आपकी डॉक्टर है, या आपका इंजीनियर है, या आपका मिस्त्री है, हर कोई कोई ना कोई जिम्मेदारी का अदा कर रहा है, और उसने उस जिम्मेदारी को किस तरह से अदा किया, किस तरह से अदा किया, इसके बारे में पूछा जाएगा। एक डॉक्टर ने अपने मरीज के साथ कितनी गफलत की, ये उसके गिरेबान पकड़ के पूछा जाएगा। ठीक है। एक इंजीनियर ने घर बनाया तो वो घर अगले दिन गिर गया, और उसमें कितनी जानों का नुकसान हुआ, उसने क्या गफलत की, ये उसकी गिरेबान से पूछा जाएगा पकड़कर। एक टीचर ने क्या महीने के आखिर में पैसे ले लिए, तनख्वाह ले ली, बच्चों को ना पढ़ाया, ना उनकी तरबियत की, ना उनकी अखलाकी तरबियत की, इसका पूछा जाएगा। एक बाप से पूछा जाएगा क्या तुमने अपने बेटे को, बेटी को पैदा करके उसके मुंह में खाने का नवाला भी डाला कि नहीं डाला, तुमने उसकी तरबियत में क्या किया, क्या नहीं किया। एक माँ से, एक शौहर से पूछा जाएगा जिसके बीवी की सबसे ज्यादा गफलत हकूक की जाती है। इस वक्त मैं जो देखती हूँ तो सबसे ज्यादा मर्द गाफिल जो है ना वो बीवियों के हकूक को, तो उससे पूछा जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मर्द की सबसे बेहतरीन कमाई वो है जिसमें वो हलाल तरीके से कमाकर अपनी बीवी के मुंह में लुकमा डालता है। तो मुझे हजारों ऐसे केसेस नजर आते हैं कि बीवियां सुबह सुबह निकल कर घरों के काम करती हैं और मर्द घरों में सो रहे होते हैं। तो ये तो अल्लाह पूछेगा ना, इनको ऐसे तो नहीं छोड़ेगा। तो हर कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊल, तो में से हर एक के कंधे पर जिम्मेदारी है, और हर एक से अल्लाह ताला हिसाब किताब लेगा उसकी जिम्मेदारी का। कोई गाफिल नहीं है, कोई ऐसा इंसान नहीं है कि जिसके बारे में कहा जाए कि इससे तो कोई हिसाब नहीं। हाँ, कोई पागल है, कोई मजनू है जिसका दिमाग ही काम नहीं करता, तो ठीक है, उनको अल्लाह अलाउंस दे देगा, लेकिन हर होशमंद, अक्लमंद, समझदार इंसान से जरूर पूछा जाएगा उसकी जिम्मेदारियों की। अब जो आप कहेंगे कि लेक्चर देने बैठ जाती है, अब ये जो आजकल जवान बच्चे बाहर जाके अपने चंद पैसों के लिए बूढ़े माँ बाप को छोड़ जाते हैं, धक्के खाते फिरते हैं, डॉक्टरों के पास धक्के खाते फिरते हैं, मेड रख के दे देते हैं, उनको बुढ़ापे में क्या औलाद की जरूरत नहीं है क्या? वो कोशिश करें। चले, मैं ये नहीं कहती, मजबूरियां भी होती हैं, बिल्कुल मजबूरियां, बहुत सारे केसेस में मजबूरियां, लेकिन बिला वजह माँ बाप को छोड़ देना, ओल्ड एज होम में छोड़ देना, माँ बाप को रोती बिलखते बापों को छोड़ देना, क्या अल्लाह ताला इसका हिसाब किताब नहीं लेगा इनसे? क्या इन्होंने, माँ बाप ने उनको अपने पेट को भूखा रख के उनको पाला पोसा, पढ़ाया लिखाया, अब क्या उनको जवाब नहीं देना पड़ेगा कि इन्होंने अपने बीमार माँ बाप को देखा कि नहीं देखा, उनका ख्याल किया कि नहीं किया, उन्हें डॉक्टर पर लेकर गए कि नहीं गए, उनकी जज्बाती तस्कीन पास बैठकर प्यार और मोहब्बत से की कि नहीं की। तो ये जिम्मेदारियां हैं, ये कुल्लुकुम राइन, हर एक की जिम्मेदारी है, हर एक से पूछा जाएगा। और हमें भी, और मुझे भी, और आपको भी, अगर हमसे हकूकुल इबाद में कोई हक तलफी हुई है तो अल्लाह ताला हम सबको माफ करे, क्योंकि मेरे माँ बाप भी इस दुनिया में नहीं है, और आपके भी मेजोरिटी के नहीं होंगे। तो अल्लाह ताला हमारी उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ को कबूल करे,
اور ہمیں ان کے لیے آپ یہی کر سکتے ہیں کہ بہترین صدقہ جاریہ بنا دیں. تو اس کا اعلیٰ ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ، اس وقت کو یاد کرو اے محمد جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں ایک با اختیار مخلوق بنانے والا ہوں. تو فرشتوں نے کہا قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء. تو فرشتوں نے کہا اللہ تعالیٰ آپ زمین کے اندر ایسی مخلوق بنائیں گے کہ جب آپ اس کو اختیار دے دیں گے تو پھر تو وہ زمین میں فساد پیدا کرے. جب آپ اس پر اپنے زور زبردستی کا ڈنڈا نہیں رکھیں گے تو وہ تو زمین میں فساد پیدا کرے گا اور خون بہائے گا. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. اللہ تعالیٰ جی اگر آپ کو اپنی حمد و تسبیح چاہیے تو وہ تو ہم کر ہی رہے ہیں. ٹھیک ہے، ان کا یہ مقصد تھا کہ شاید اللہ تعالیٰ انسان کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حمد و تسبیح کرے. حمد کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی تعریف کرنا، ایسی تعریف کرنا جیسے کہ حق بنتا ہے. اور تقدیس کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرنا، یعنی پاکی کی مثال جس سے کہ یہ ہے کہ اللہ کا کوئی شریک نہیں، اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے کہ اس کا کوئی شریک ہو. تو یہ سبحان اللہ جب ہم کہتے ہیں تو آپ یہ اللہ کی آپ پاکی بیان کرتے ہیں کہ اسبح سبحان اللہ، میں اللہ تعالیٰ کی خوب خوب پاکی بیان کرتی ہوں. تو قال انی عالم ما لا تعلمون. تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ بے شک میں زیادہ جانتا ہوں تم نہیں جانتے. کائنات کو بنانے کا جو میرا مقصد ہے، انسان کو بنانے کا میرا جو مقصد ہے وہ تم نہیں جانتے، میں جانتا ہوں. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. تو اللہ تعالیٰ نے آدم کو، آدم کہتے خاکی مخلوق، تو پہلا انسان جو دنیا میں آیا تو ظاہر ہے کہ مٹی اور پانی کے خلاصے سے بنا ہوا، تو اس کو آدم کہا گیا. تو آدم کو اللہ تعالیٰ نے کچھ نام سکھائے. ٹھیک ہے، نام سکھائے، سارے کے سارے نام سکھائے چیزوں کے. اچھا، اب یہاں پر ابن کثیر نے لکھا ہے، اس کی تفسیر میں بہت سارے لوگوں نے پڑھا ہوگا کہ اس میں ان لوگوں کے اللہ تعالیٰ نے ان کو کائنات کی ہر چیز کے نام بتائے. یہ چڑیا ہے، یہ کوا ہے، یہ پرندہ ہے، یہ جانور ہے. نہیں، یہ مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو بنایا اور فرشتوں کو کہا کہ آدم فرشتوں کو کہو کہ میں ایک پیغمبر ہوں اور میرے بعد بھی زمین میں جب جب انسان کوئی فساد پیدا کرے گا تو میرے نبی، میرے رسول، میرے صالحین، میں ان کی اصلاح کے لیے دنیا میں بھیجتا رہوں گا. یہاں اسماء اللہ کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ کہا کہ فلاں پلر کا نام یہ ہوگا تو فلاں درخت کا نام یہ ہوگا تو فلاں پودا گلاب کا ہوگا. یہ والی چیزوں کے نام نہیں بتائے. اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ دنیا میں نوح آئیں گے، ابراہیم آئیں گے، موسیٰ آئیں گے، عیسیٰ آئیں گے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں گے. یہ لوگ آئیں گے، بڑے بڑے عالم آئیں گے، بڑے بڑے اسکالر آئیں گے، بڑے بڑے صالحین آئیں گے، ذوالقرنین جیسے بادشاہ آئیں گے دنیا کے اندر، امن پیدا کریں گے. تو جو شیطان یا انسان دنیا میں فساد پیدا کرے گا، ہٹلر کی طرح کے لوگ، تو میرے صالحین بھی آتے رہیں گے اور وہ آ کے دنیا میں امن چین پیدا کرتے رہیں گے، امن اور چین پیدا کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو کہا کہ فرشتوں کو میرا یہ فلسفہ سمجھاؤ اور ان سے کہو کہ اللہ تعالیٰ زمین کو صرف دھنگا فساد کے لیے نہیں چھوڑیں گے. زمین میں جب جب شر پیدا ہوگا، اور یہ ہوئے تاریخ کے اندر جب جب کسی قوم نے فساد پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو تہس نہس کر دیا. جب جب زمین میں شر اپنے عروج پر پہنچا، انتہا کو پہنچا، اللہ تعالیٰ نے اس شر اور فساد سے دنیا کو پاک کر دیا. اور جب اب برائی اپنے حد کو پہنچ جائے گی اب بھی، تو قیامت برپا ہو جائے گی. تو یہ خدا کا نظام ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آدم کو تمام چیزوں کے نام بتائے. ثم عرضهم علی الملائکہ، پھر ان کو حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور کہا کہ آدم اب بتاؤ ذرا ان فرشتوں کو کہ میری اسکیم کیا ہے، ان کے سوالوں کا جواب کہ میری اسکیم کیا ہے، میں کیا کرنے والا ہوں. فقال انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے فرشتوں
اب جو آدم بتانے والا ہے، ذرا تم تو مجھے بتاؤ کہ یہ ہستیاں، یعنی یہ روحیں جن کی میں پیش کر رہا ہوں، یہ ہستیاں، یہ محمد ہے، یہ ابراہیم ہے، یہ نوح ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ میں ان کو کیوں بھیجوں گا دنیا میں؟ کیا مقصد ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ اگر تم سچے ہو کہ انسان زمین میں جا کے فساد پیدا کرے گا، خون ریزی کرے گا، دنگا پیدا کرے گا، تو یہ کون لوگ؟ یہ بتاؤ ذرا، انٹروڈکشن کراؤ کہ یہ اپنی زندگیاں قربان کریں گے، لوگوں کے ظلم و ستم کو سہیں گے، یہ کون لوگ ہیں؟ تو انہوں نے، فرشتوں نے کہا، قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، فرشتوں نے کہا اللہ جی آپ کی ذات ہر عیب سے پاک ہے۔ سبحانہ کا جو لفظ ہے یہ اصل میں ہے اسبح سبحانہ، سبحان اللہ۔ اس کا ایک مفعول مطلق ہے جس کا فعل حذف ہوتا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے میں اللہ تعالیٰ کی خوب خوب تعریف کرتی ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی خوب خوب پاکی بیان کرتی ہوں۔ تو فرشتوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہم آپ کی خوب خوب پاکی بیان کرتے ہیں، آپ کے اندر کسی طرح کا کوئی عیب نہیں، ہمارے پاس کوئی علم نہیں ہے۔ فرشتوں نے کہا ہمارے پاس کوئی علم نہیں ہے مگر صرف اتنا ہی جتنا کہ آپ نے ہم کو دیا۔ ٹھیک ہے، لا علم لنا الا ما علمتنا، اللہ تعالیٰ جی ہمارے پاس تو کوئی علم نہیں مگر بس اتنا ہی جتنا کہ آپ نے ہم کو دیا، انک انت العلیم الحکیم، بے شک اللہ تعالیٰ جی آپ ہی جاننے والے ہیں اور پوری کائنات کے تمام معاملات کی حکمت آپ ہی جانتے ہیں، ہم نہیں جانتے، ہم تو بے حیثیت ہیں، بس اتنی حیثیت ہے جتنی کہ آپ نے ہم کو دے رکھی ہے۔ کالا یا آدم بے اسمائہم، پھر ہم نے آدم سے کہا، پھر اللہ تعالیٰ نے آدم سے کہا اے آدم ان کو، ان ہستیوں کے نام بتاؤ، ٹھیک ہے، بے اسمائہم۔ اچھا، اگر یہاں ایک عربی کی چھوٹی سی بات بتانے لگی ہوں، آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو عربی بھی آتی ہوں، کہ اگر یہ ساری چیزوں کے ناموں کی بات اگر ہوتی نا تو یہاں پر مؤنث کی ضمیر آنی چاہیے تھی، کیونکہ عربی زبان میں اگر بے جان چیزوں کے نام جان اور بے جان اکٹھے ہو تو مؤنث واحد کی ضمیر آتی ہے، تو آنا چاہیے تھا اسمائہا، ٹھیک ہے۔ اسمائہم کا مطلب ہے ہم مذکر جمع کے لیے ہم ہوتا ہے، جیسے آپ کے دے کا لفظ آپ بولتے ہیں THEY دے، تو یا دیم آپ کہتے ہیں، اس کی جگہ ہم آتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کا ذکر ہے کہ ان انسانوں کا، اے آدم ان کو، ان انسانوں کا نام بتاؤ، یہ جو ہمارے سامنے یہ ہستیاں ہیں ان کے نام بتاؤ، یہ کون ہیں؟ فلما انباءہم باسمائہم، تو جب حضرت آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو ان ہستیوں کے نام بتائے، ان نبیوں، پیغمبروں، صالحین کے نام بتائے، قال الم اقل لکم انی عالم غیب السماوات والارض، تو فرشتوں کو پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ کی اصل حکمت کیا ہے اس کائنات کو بنانے کی، اللہ تعالیٰ کیوں اس کائنات کو بنانا چاہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی حکمت اصل میں کیا ہے۔ تو فرشتوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جی ہمیں تو نہیں علم، تو اللہ نے کہا میں نے تم سے کہا نہیں تھا کہ میں تو زمین و آسمان کے غیبوں کا علم رکھتا ہوں، زمین میں تو ایک پتا بھی نہیں گرتا مگر میرے علم میں ہوتا ہے، تو میں تو آسمانوں اور زمینوں کا علم رکھتا ہوں، وَعَالَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ، اور میں ان ساری باتوں کو جانتا ہوں جن کو تم ظاہر کرتے ہو یا جن کو تم چھپاتے ہو، میں ان ساری حقیقتوں کو جانتا ہوں جن کو تم چھپاتے ہو یا جن کو تم ظاہر کرتے ہو، ٹھیک ہے۔ تم دونوں کا مطلب ہے کہ تم ظاہر کرتے ہو، اور تکتمون کا مطلب ہے کہ تم چھپاتے ہو، کہ تم دل کے وسوسوں کو بھی، دل میں اٹھنے والے خیالات کو بھی میں جانتا ہوں، اور نیتوں پر ہی تمہارے اعمال کا سارا حساب کتاب ہوگا۔ اب جی آگے ذکر آ رہا ہے نیا ٹاپک کہ اللہ تعالیٰ نے ایک آزمائش میں ڈالا فرشتوں کو بھی اور جنوں کو بھی، کہ جن انسانوں سے پہلے موجود تھے، تو اللہ تعالیٰ نے پہلی آزمائش تو ان سے کی، اپنی عظمت اور اپنے حکم کے اطلاق کی، تو پہلے ان کی آزمائش کی، اور آدم سے پہلے ان کی آزمائش کی، اور ان کو کہا کہ ذرا آدم کو تو سجدہ کرو کہ میں دیکھوں کہ میرے حکم کو پہلے تم مانتے ہو نہیں مانتے۔ تو یہاں انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا کہ دونوں اعتراض تو فرشتوں نے بھی کیا، لیکن رویوں میں کیا فرق نظر آیا؟ فرشتوں کے رویے میں کیا فرق تھا
जिन के रवैये में क्या फर्क था, शैतान के रवैये में क्या फर्क था, और इन दोनों की पिक्चर से हमें क्या समझ आया कि हमने क्या करना है। अकूल कौली हाजा वस्तगफिरुल्लाह ली लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन। बहुत इंटरेस्टिंग। इंशाल्लाह आगे आगे आप देखिए कुरान को इस तरह से समझ के पढ़ेंगे तो आपका दिल चाहेगा कि एक दिलचस्प किताब की तरह जब वो रोज पढ़ते चले जाए। तो जी कोई सवाल है तो पूछिए। जी अस्सलाम वालेकुम कौकब। जी ताहिरा। कौकब मैंने पूछना था कि आयत नंबर 31 में अस्मा कुल्लहा है और आयत नंबर 33 में अस्मा हिम है। आपने अभी बताया ना कि हा जो है वो चीजों के लिए होता है और हिम जो है बेजान चीजों के लिए, बेजान चीजों के लिए। जी हाँ, तो यानी होता तो मुअन्नस वाहिद के लिए है, जी मुअन्नस वाहिद के लिए हा होता है। जैसे हम कहते हैं ना आयशा रजी अल्लाह ताला अनहा, तो हाँ हा। जी ठीक है। जी इसी तरह मर्द के लिए जब हम बोलेंगे तो हम कहेंगे अबू बकर रजी अल्लाह ताला अनहो। तो ये जी फर्क मुजक्कर और मुअन्नस का होता है। और जब जमा के लिए इस्तेमाल करते हैं, बेजान चीजों की जमा के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो तब भी मुअन्नस वाहिद ही इस्तेमाल होता है, यानी हा का इस्तेमाल। जी। तो अब हम समझें कि 31 में अल्लाह ताला ने आदम को चीजों के नाम बताए और चीजों के, 33 में शख्सियात जी के, शख्सियात के, शख्सियात के। अगर चीजों का होता ना तो हा की जमीर आती। अल्लाह ताला ने शख्सियात के कहा कि इन शख्सियात के नाम बताओ। ये जैसे कि मैंने बार बार कहा ना कि अल्लाह ताला ने कहा कि ये देखिए, ये जैसे नूह है, ये मूसा है, ये ईसा है, ये जिक्रिया है, ये याहिया है, ये मोहम्मद है। ये फरिश्तों को बताओ कि ये कौन हस्तियां हैं। तो कौकब फिर 33 में अस्माए हिम है तो तो हिम तो जानदारों के लिए इस्तेमाल होता है ना ताहिरा बाजी, यही तो मैं बता रही हूँ जी कि मैं यही ऑल समझ रही टुगेदर थी। के लिए, ऑल टुगेदर यानी जमा सबके लिए जब आप इस्तेमाल करती हैं ना, तो आप जैसे देम कहती हैं या दे कहती हैं, तो उनके लिए फिर हिम इस्तेमाल होता है। आप ये कहें कि आई आई मीट देम, ठीक है, देम, तो उसकी हाँ जगह हाँ हिम जी इस्तेमाल, देम की जगह हिम इस्तेमाल। जी। तो सॉरी मैं शायद लंबा कर रही हूँ मुझे क्योंकि क्लियर नहीं हो रहा। अस्माए हिम में जब अल्लाह ताला ने आदम को हाँ, बताया तो फिर यहाँ पे पैगंबरों के नाम बताए, अस्माए हिम में बताए। हिम का मतलब ताहिरा बाजी क्या है? हिम का मतलब है कि ये दीज आर पीपल, ठीक है, ये पीपल हाँ है जी नूह है, ये है मूसा है, ये इब्राहिम है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये हिम है, ये हिम है, ठीक है। हाँ जी ठीक है। ये हिम ये हिम क्लियर समझिए कि ये है। अब तुम ये ये बताओ क्लियर कि मैं इनको क्यों भेजूंगा, बताओ जरा, फरिश्तों को ये बताओ कि ये जो है जिनको अल्लाह, आप उलझ गए ना हिम के लफ्ज में, कि ये वो लोग हैं। अब बताओ कि ये नूह है, ये इब्राहिम है, ये इस्माइल है, ये साक है, ये मोहम्मद है, ये कौन लोग हैं, ये क्यों आएंगे दुनिया में, ये बताओ। जी जी। ये 33 में है, ये बहुत जी क्लियर है। तो जी। 31 में फिर अल्लाह ताला ने क्या बताया आदम को अस्मा कुल्लहा में। अम्बेऊनी बे अस्माए हाउलाए, इन शख्सियात के नाम इनको बताओ। नहीं, अल्लाह ताला ने कहा कि मुझे, फरिश्तों से कहा कि तुम बताओ मुझे। या इस आयत में यह है कि फरिश्तों, तुम्हारा ये एतराज कि इंसान जमीन में जाएगा तो आप उसको इख्तियार देंगे तो वो फसाद पैदा करेगा। तो फरिश्तों जरा तुम बताओ कि ये जो शख्सियात है ना सामने खड़ी, ये कौन है, इनको दुनिया में भेजने का क्या मकसद है, ये कौन कौन है। तो फरिश्तों ने कहा हमें नहीं पता अल्लाह ताला, हमें तो बस इतना ही पता है जितना आपने हमें बताया। फिर अल्लाह ताला ने आदम से कहा कि अब तुम बताओ कि ये कौन लोग हैं और इनको मैंने दुनिया में क्यों भेजना है। जी जी ठीक है जी थैंक यू। क्लियर नहीं हुई तायरा बाजी? अब अभी भी मुझे पता है ना।
कौकबाज का मुझे लगता है मैं आपका बहुत टाइम ले रही हूँ, कोई मैं बात थोड़ा नहीं इस है, पे और गौर करके फिर मैं दोबारा फिर आपसे मंडे को पूछ लूंगी जो भी मैंने चले पूछना ठीक होगा है, जी। आप फोन पे भी पूछ थैंक लीजिए। जी, जी थैंक यू सुमेरा जी सो आप मच। पूछिए, आप का आपने पूछना चाह रही हैं सुमेरा? जी जी, अस्सलाम वालेकुम जी। यही पूछना था वालेकुम। कि हाँ जिस तरह के कुरान की आयत है कि वमा खलक़तल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, तो उसी में तो हाँ अल्लाह ताला ने बताया है कि जिन और इंसान को इबादत के लिए पैदा किया है। तो फरिश्ते फिर हाँ, ये क्यों कह रहे थे कि इख्तियार हम देके तो पैदा किया ना, इख्तियार देके पैदा किया ना, जबरदस्ती इबादत के लिए पैदा नहीं किया। यानी उसको, इंसान को पैदा करके अल्लाह ताला जबरदस्ती करा सकते थे ना, चलो पढ़ो नमाज, चलो रखो रोजे, खबरदार किसी के लिए बुरा लफ्ज मुंह से निकाला, 24 घंटे आसमान पे खड़े बैठ के अल्लाह ताला जबरदस्ती करा सकते थे ना, लेकिन जबरदस्ती नहीं है, इख्तियार देके आपको कहा है कि मेरी इबादत करो। अब जो करेगा वो कामयाब होगा, जो नहीं करेगा वो कामयाब नहीं होगा। तो यहाँ बात जो फरिश्तों की भी हो रही है वो भी इख्तियार की हो रही है कि अल्लाह ताला आप इंसान को जब इख्तियार देके पैदा करेंगे ना, तो वो तो फसाद पैदा करेगा, अपने इख्तियार का गलत इस्तेमाल करेगा। तो अल्लाह ने उसका जवाब दिया कि जो जो इंसान फसाद पैदा करेगा तो मैं उसकी इस्लाह के लिए सालिहीन भी पैदा करूंगा। जी जी जी, आप समझ आ गई। यानी कि फरिश्ते, हाँ उनका तो काम ही इबादत करना है, लेकिन इंसान को हाँ, इख्तियार के साथ। इख्तियार है, इंसान के पास इख्तियार है। जी समीना जी। जी जी, जी थैंक यू अस्सलाम जज़ाक। वालेकुम जी। वालेकुम। मैंने काकब जी ये आयत नंबर 29 की थोड़ी सी मुझे काइंडली और वजाहत कर दीजिए। आपने जी, अभी बताया कि 2 दिन में जमीन ने बनाई और 2 दिन में 7 आसमान बनाए और फिर और दो फिर दिन में दो उसको दिन में संवारा। जमीन को कंप्लीट किया, जी, कंप्लीट किया, संवारा। यानी ज़य्यनहा, जमीन की जेबो जीनत बनाई। जी। यानी 2 दिनों अब में जमीन की बेस बना दी, जी 7 जमीनों की, 7 ही जमीनें हैं ना, 7 जमीनें हैं, 7 आसमान है। तो 2 दिनों में पहले जमीन का जो स्ट्रक्चर था अल्लाह ताला ने जो बताया है वो बना दिया। फिर 2 दिनों में जैसे आप छत की तरफ चले जाते हैं, अभी जमीन का फर्श नहीं पड़ा होता तो आप पहले आप छत बनाते हैं ना, तो कुछ इस तरह से अल्लाह ताला ने 2 दिनों में 7 आसमान और पूरा जो चांद और गैलेक्सीज जो भी बनानी थी वो बना ली। और फिर 2 दिनों में बाकी जमीन के ऊपर जो बनाओ सिंगार खूबसूरती या जो मादनियात या जो जखायर अल्लाह ने रखने थे, जो कुछ भी करना था वो उसने किया 2 दिनों में। यानी 6 दिनों में टोटल, और 6 दिन हमारे नहीं है, ये भी अल्लाह जी का जी जो, बार बार बता रही हूँ कि अल्लाह ताला का जो कैलेंडर है वो हमसे डिफरेंट है। जी। अल्लाह ताला का सही। कैलेंडर जो है वो हमसे डिफरेंट है। और इसके बारे में ये कहा जाता है कि छह, कुछ लोग कहते हैं कि 6 दिनों की बजाय इसका मतलब है 6 अदवार में, अदवार में अल्लाह ताला ने कंप्लीट किया कायनात को, 7 जमीनों जी को, 7 आसमानों को। जी। बट ये इंफॉर्मेशन आपने हमें आगे चल के जो आई हैं आयात उनके तहत दी है ना, ये जो डिटेल्ड इंफॉर्मेशन अभी तो आनी है इस। जी, ये वाली जी इंफॉर्मेशन तो जी, अभी जो कुरान में आएंगी आनी है। आपको ये तो मैंने ऑलरेडी वो आपको, आपके पास है, उसके हाँ बेसिस पे ये तो आपने अल्लाह हमें ताला ने, बताया। जी जी बिल्कुल, आयत में कहा कि मैंने जी 2 दिन, गालिबन सूरह ताहा में है कि मैंने दो जी दिनों में जमीनें बनाई, फिर मैं आसमान बनाए 2 दिनों में, फिर 2 दिन दोबारा मैं जमीन की तरफ आके मैंने जी जमीन बिल्कुल। की जी जेबोजीनत को कंप्लीट किया। जी। इस आयत में तो सिर्फ ये फरमाया कि वही तो है जिसने तुम्हारे लिए हाँ वो सब कुछ पैदा किया जो जमीन में है, फिर हाँ इसने आसमान की तरफ तवज्जो की और उन्हें हाँ, ठीक सात 7 7 आसमान बनाए। आसमान बना दिया और वो जी हर चीज का इल्म रखने वाला है। बिल्कुल। तो इसमें सिर्फ 7 आसमान का जिक्र है, पहले जमीन का है अच्छा ये कि मैं आपको बहुत बताऊं कि टाइम दिया, कुरान फिर आगे मजीद में, जाके। जी जी हाँ, कुरान मजीद में आपको हर जगह 7 आसमान का जिक्र मिलेगा। एक जगह पर अल्लाह ने जाके ये कहा है, एक सूरा में जाके कहा है कि उसने 7 आसमान और उतनी ही जमीनें बनाई हैं। ठीक है, जी आपकी उलझन मैं समझ गई हूँ। ये ये भी अल्लाह ही ने बताया है। 7 आसमान का तो जिक्र उसने जगह जगह किया है कि उसने 7 आसमान बनाए और जमीन बनाई। और फिर एक सूरह में जाके कहा कि जितने उसने आसमान बनाए हैं उतनी ही जमीनें बनाई। ये अल्लाह ताला ने, सूरह ताहा है गालिबन, मैं सब मुझे प्रॉपर मैं तरीके से यकीन से नहीं कह सकती, लेकिन कुरान में इसका जिक्र है कि जितने आसमान हैं उतनी ही जमीनें भी। जी। बहुत शुक्रिया, जजाकल्ला। या
جی آمنہ. السلام علیکم میم. بس ایک نا جیسے سوال ہے ان آیات کو دیکھ کے پھر مجھے یاد آیا ہے کہ فرشتوں کے بارے میں کہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ فلاں فرشتہ مطلب اس کام کے لیے اللہ نے مقرر کیے ہیں اور یہ سارے فرشتوں کے جیسے ہم جبرائیل علیہ السلام کا سنتے ہیں وہی کے لیے اللہ پاک مختلف ان سے وہ کام لیتے ہیں اور اس کا کہا جاتا ہے کہ بھئی اسرائیل جو ہے وہ روحیں قبض کرتے ہیں. تو ابھی جیسے واقعہ ہو رہا تھا اتنے سارے لوگ ایک ساتھ مر رہے ہیں تو کسی نے ایسا مطلب ان کے منہ سے الفاظ نکلے کہ ایک ہی وقت میں اسرائیل کس طرح سب کی روحیں قبض کرتے ہوں گے نا. یہ کمال کے سب معصومانہ سوال ہے بھی تک. ہاں سب نہیں میرا معصومانہ. مطلب یہ ہے اللہ کے لیے کیا مشکل ہے جی مجھے یہ بتائیے. نہیں اس میرا کی یہ پاور. سوال یہ ہے ہاں نہیں میں یہ سوچ رہی تھی کہ دیکھیے ہاں ایسا بھی تو ہو سکتا تھا نا کہ اللہ پاک یہ سارے کام خود ہی اللہ پاک ایسے ہی کر لیتے یعنی کسی فرشتے کی ضرورت نہ پڑتی کیونکہ اس سے نا ایک اور ان لوگوں کا پوائنٹ آتا ہے کہ جو ابدال ہیں کتب اولیاء یہ بھی اللہ پاک نے اسی لیے رکھے جیسے فرشتے ہیں نا. تو جب ان سے کہا جائے نا ایسے یہ انسان اللہ ہمیں نے کوئی نہیں پیدا یہ کیے. بات ہم نہیں کہہ سکتے اس لیے کہ اللہ نے نہیں کہی یہ بات. ہم اپنے طور پہ کیسے ہو سکتا ہے یہ تو ہمیں اچھا قیامت کے دن پتا چلے گا کہ ایسا ہے یا نہیں ہے. اللہ نے ہمیں اپنی طرف سے اندازے لگانے سے منع کیا. اور اچھا یہی والی اچھا باتیں ہیں کہ جو اندازے لگا کے پھر ہم شرک کے راستے کھولتے ہیں. غیب کا صحیح علم صحیح بس اتنا ہی رکھیے جتنا اللہ نے بتا دیا ہے. اپنی طرف سے اوکے ایزیوم نہ کریں. اپنی طرف سے جب آپ ایزیوم کریں گے تو گمراہی کے راستے ہی کھلیں گے. صحیح میم. اور اس طرح کی ٹھیک ہے نا. باتیں کبھی ہوتی ہیں خدا نا نے تو پھر ہمیں بتا پڑھنے دیا نا کہ میں نے اپنے کام کرنے کے لیے اپنے فرشتوں کو مامور کر رکھا ہے. ٹھیک ہے نا. اب جی جی اب یہ تو آپ نے وہی والی بات کی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے سورہ مدثر میں کہا کہ میں نے دوزخ پر 19 فرشتے مقرر کر رکھے. تو قریش نے کہا لو بس 19 ہم تو اتنے طاقتور ہیں کہ ہم ان کو دھکا دے کے باہر نکل آئیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ تعداد ہی میں نے تمہاری آزمائش کے لیے بیان کی ہے کہ تم تو میری پاور کا اندازہ ہی نہیں کر سکتے کہ میں کیا چیز ہوں اور میری پاور کیا چیز ہے. اللہ تعالیٰ تو چاہے تو کیا وہ محتاج ہے فرشتوں کے. یہ اللہ تعالیٰ کو ضرورت ہے فرشتوں سے کام لینے کی یا کسی کتب اور ابدال کی ضرورت ہے یا کسی انسان کی ضرورت ہے. اللہ چاہے تو بغیر کسی سبب کے بھی جو چاہیں کر سکتے ہیں. اتنی پاور ہے اللہ تعالیٰ کے اندر. تو لوگوں کو یہ کہا کریں کہ جو غیب کا علم ہے نا بس اس کو اتنا ہی رکھا کریں جتنا اللہ نے آپ کو بتا دیا ہے. خود بہت جب آپ گیس کریں گے نا تو یہ شیطان در حقیقت آپ کو مس گائیڈ کرنے کے طریقے اپناتا ہے. میں کچھ ایزیوم کروں گی آپ کچھ ایزیوم کریں گی وہ کچھ جی اور ایزیوم. ہمارے پاس کوئی سائنسی ذریعے نہیں ہے ان چیزوں کی تحقیق ہے. ٹھیک ہے نا. تو پھر تو ہم اپنے اپنے صحیح نظریاتی کو استعمال کریں گے. تو غیب کی باتیں خدا کی جو باتیں ہیں وہ بس اتنی ہی ہیں جو اللہ کے نبی نے بتا دی ہیں اور اللہ نے بتا دی. بس اس سے زیادہ کوشش نہیں ہوں، کرنی چاہیے. ٹھیک ہے میم. جی ہاں چلیں جی. بس کوئی اور سوال. نہیں بس جزاک اللہ میم یہی سوال تھا میرا. اجی جی کل تو ہماری چھٹی ہے انشاءاللہ تعالی. اتوار ہے آپ لوگ بھی انجوائے کیجیے اور انشاءاللہ تعالی منڈے کو اگر زندگی رہی تو ملاقات ہوگی. اور اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت پر رکھے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل